ایک ایسا خوش نصیب ہے حبیب امام کے قریب ہے حبیب شرف یہ منفرد اسی کا ہے حسین کا حبیب ہے حبیب ہر ایک دل میں اس کا ہے قیام یا حسین سلام یا حسین سکون قلب فاطمہ علی کے نور نے حسن کے جانشین نبی کے دل کے چین نے حبیب کو لکھا ہے خط امام مشرقین نے کیا ہے یاد تم کو اے حبیب اس حسین نے چلے بھی آؤ جلد تم بھی رفعت حسین ہو کہ تم حبیب ہی نہیں ضرورت حسین ہو حبیب پڑھ کے خبر ہے یہ کر کے سوئے کربلا بلا رہا ہے مجھ کو بنت مصطفیٰ کا لاڈلا کروں گا آج میں بھی اپنی دوستی کا ادا ضعیف نے کمر کسی